بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تلنگانہ اسٹیٹ ٹیچرز یونین حیدرآباد ڈسٹرکٹ کی جانب سے 30 مارچ 2024 کو اعظم فنکشن ہال اعظم پورہ میں دعوت افطار کا اہتمام کیا گیا۔ اس موقع پر اس سال حج پر جانے والے اساتذہ کی گل پوشی اور شال پوشی کا بھی اہتمام کیا گیا۔ قاری محمد عبد المنان اس موقع پر قرات کلام پاک پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں۔ ٹی ایس ٹی یو کے قائدین بشمول جناب عبد الباسط خان صاحب، تصاویر میں دیکھے جا سکتے ہیں، عبداللہ صاحب، اقبال صاحب، احمد خان صاحب، عبدالعلیم صاحب، محمد عبد المجید صاحب اور دیگر بھی تصاویر میں دیکھے جا سکتے ہیں۔